أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم على بعض للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن واسألوا اللہ من فضله ان اللہ کان بکل شیء علیما صدق اللہ العظیم. اب انسانی تمدن کے دو بہت اہم مسائل ہیں اور بڑے گہرے فلسفیانہ اہمیت کے حامل. پہلا مسئلہ ہے گناہوں کے بارے میں کہ ان میں ایک تقسیم ہے کبائر اور صغائر کی. بڑے بڑے گناہ، سب سے بڑا گناہ شرک ہے، کفر ہے، پھر یہ کہ جو فرائض ہیں ان کا ترک کرنا کبائر میں شامل ہوگا، جو حرام چیزیں ہیں ان کا ارتکاب کبائر میں شامل ہوگا، ایک ہیں چھوٹی چھوٹی کوتاہیاں جو ہو جاتی ہیں آداب میں ہو جاتی ہیں، یا اور جو بھی باریک احکام ہیں ان میں کہیں کوتاہی ہو گئی ہے، یا بغیر کسی ارادے کے کہیں کسی کی بات ایسی کہہ بیٹھے ہیں کہ جو غیبت کے حکم میں آ گئی ہے، ارادہ نہیں تھا لیکن بات نکل گئی ہے، وغیرہ وغیرہ. اس میں جو ایک ہیلدی ایٹیچیوڈ ہے وہ یہ ہے کہ کبائر کا پورے اہتمام کے ساتھ بندوبست کیا جائے کہ اس سے انسان بالکل پاک ہو جائے. فرائض کی پوری ادائیگی، محرمات سے اجتناب مطلق، اور یہ چھوٹی چیزیں جو ہیں ان کے بارے میں نہ تو زیادہ ایک دوسرے پر نکیر کی جائے، نہ ایک دوسرے پر گرفت کی جائے، نہ کچھ اس پر بہت زیادہ جو ہے اپنے دل کے اندر بھی دل گرفتگی کی جائے، بلکہ ان کے بارے میں توقع رکھی جائے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. استغفار کرے بھی آدمی، اور یہی صغائر ہیں جو نیکیوں کے ذریعے سے خود بخود بھی ختم ہوتے رہتے ہیں. یہ جو آتا ہے کہ جو شخص وضو کرتا ہے صحیح طریقے پر بیٹھ کر اطمینان سے، تو جب وہ ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، آنکھوں میں پانی ڈالتا ہے آنکھوں کا گناہ جھڑ جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ وہ صغائر ہیں. ان الحسنات یذہبن السیئات، یہ نیکیاں جو ہیں ان بدیوں کو دور کر دیتی ہیں. کبائر معاف نہیں ہوتے اس سے. نیکیوں سے جن گناہوں کی معافی کا از خود اعلان ہے قرآن میں، وہ کبائر نہیں صغائر ہیں. کبائر توبہ کے بغیر وہ نہیں بخشے جا سکتے، توبہ کرنی ہوگی. اور جو اکبر الکبائر ہے شرک، اس کے بارے میں تو دو مرتبہ اس صورت میں آئے گا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، وہ ہم پڑھیں گے بعد میں. لیکن ایک پرورٹڈ قسم کی مذہبی شخصیت ہوتی ہے، مذہبی مزاج پرورٹڈ، مست شدہ، جو کبائر ہیں وہ تو ہو رہے ہیں، سود خوری ہو رہی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے حرام خوری ہو رہی ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکیر ہو رہی ہے، یہ پینچا تمہارا نیچے کیوں چلا گیا ہے، اس کے اوپر ساری گرفت ہو رہی ہے، یہ کیا ہو گیا ہے، تمہاری داڑھی جو ہے شریع نہیں ہے، اس کے اوپر گرفت ہو رہی ہے، یہ چیزیں جو ہیں دس از پرورش، یہ مذہب کو بس کر دینے والی بات ہے. قرآن مجید میں اس معاملے کو تین جگہ پر نقل کیا گیا ہے کہ یہ فلسفہ جو ہے کہ چھوٹی چیزوں کے بارے میں درگزر سے بھی کام لو، اور یہ کہ بہت زیادہ متفکر بھی نہ ہو، سینس آف پروپورشن ہونا چاہیے. ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ، اگر تم اجتناب کرتے رہو گے ان بڑے بڑے گناہوں سے جن سے کہ تمہیں روکا جا رہا ہے، نکفر عنکم سیئاتکم، تمہاری چھوٹی برائیوں کو ہم خود ہی دھوتے رہیں گے، پاک کرتے رہیں گے، صاف کرتے رہیں گے. جو بھی نیک کام کرو گے ان کے حوالے سے وہ جو فروغ زاشتے ہیں وہ خود بخود بھی دھلتی رہتی ہیں. وندخلکم مدخلن کریما، اور تمہیں داخل کریں گے بہت ہی باعزت جگہ پر، جہاں کیا تمہارا مقام جو ہے باعزت اکرام کے ساتھ ہوگا. یہ مضمون سورہ شورا میں بھی آیا ہے، پھر سورۃ النجم میں بھی آیا، تین مرتبہ یہ مضمون قرآن میں آیا ہے. دوسرا مسئلہ جو ہے انسانی معاشرے میں وہ فضیلت کا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ تمام انسانوں کو ایک جیسا تو نہیں بنایا ہے اللہ نے، کسی کو خوبصورت بنا دیا، کسی کو بدصورت بنا دیا، کسی کا قد اونچا ہے، کوئی ٹھنگنے قد کا ہے، لوگ اس پر ہنستے ہیں،
یا کسی کو مرد بنا دیا، کسی کو عورت بنا دیا، اب عورت اپنے اندر ہی اندر کڑھتی رہے مجھے عورت کیوں بنایا، تو اس کا حاصل کیا ہوگا؟ یا کوئی بدصورت انسان ہے، ٹھنگنا ہے، کسی اور اعتبار سے دوسرا شخص ہے، وہ دیکھتا ہے کہ وہ تو بڑا اچھا ہے، تو اب اس کے اوپر کڑھنے کی بجائے کیا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کچھ دیا ہے مجھے اس کے اوپر صبر اور شکر کرنا چاہیے، اور جو فضل ہے کسی اور چیز میں بھی ہو سکتا ہے، میں نیکی میں آگے بڑھ جاؤں، میں خیر کے کاموں میں آگے بڑھ جاؤں، میں علم میں آگے بڑھ جاؤں، تو یہ چیزیں جو ہیں انسان دوسری چیزوں سے اپنی ان کی تلافی کر لے، بجائے اس کے کہ ایک نیگیٹو اس کی سائیکالوجی ڈیولپ ہوتی چلی جائے، کڑھنا اور اندر ہی اندر جھڑتے رہنا، جس سے کہ پھر طرح طرح کی جو ذہنی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں انہی کانفلکٹس کی وجہ سے، انہی فرسٹریشنز کی وجہ سے، مینٹل بیلنس آدمی لوز کر بیٹھتا ہے، تو اس کی بجائے دیکھیے کس قدر عمدہ تعلیم دی جا رہی ہے، وَلَا تَتَمَنَّوا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، اور تمنا نہ کیا کرو اس شے کی کہ جس کے ذریعے سے اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دے دی ہے، اب اللہ کی دی ہوئی فضیلت ہے، اس میں آپ تمنا کریں اور دوسری طرف یہ کہ اس میں حسرت ہو جائے۔ اب اس میں خاص طور پر جو مسئلہ ہے انسانوں میں، جو آج کا سب سے بڑا مسئلہ ہے دنیا میں، جیسا کہ میں نے بتایا ایکسپلوائٹ کیا جا رہا ہے، مساوات مرد و زن، اب یہ بھی ایک فضیلت ہے، کسی کو اللہ نے مرد بنایا، کسی کو عورت بنایا۔ اب پہلی بات یہ بتائی جا رہی ہے، للرجال نصیب مما اکتسبوا، مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے کہ جو وہ کمائیں گے، وللنساء نصیب مما اکتسبن، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو وہ کمائیں گی، یعنی جہاں تک نیکیوں کا معاملہ ہے، بدیوں کا معاملہ ہے، خیرات کا معاملہ ہے، حسنات کا معاملہ ہے، یا سیئات کا معاملہ ہے، اس میں بالکل ایکویلٹی ہے، مرد نے نیکی کمائی اس کے لیے، عورت نے نیکی کمائی اس کے لیے، اس میں برابری ہے، عورت نیکی میں مرد سے آگے نکل جائے، کتنی اتنی مرد ہوں گے کروڑوں کہ جو رش کریں گے حضرت خدیجہ کے مقام پر، کہ جو ان کا نمایاں ہوگا قیامت کے دن، یا حضرت عائشہ یا حضرت فاطمہ کا مقام، تو وہ عورتیں تھیں اور مرد ہوں گے بڑے بڑے، لیکن یہ کہ ان کی خاک کو بھی نہیں پہنچ سکیں گے، تو یہ ہے کہ اس میں تسلیم کرے آدمی، تسلیم و رضا، کہ جو بھی اللہ نے مجھے بنا دیا اور مجھے دیا ہے، اب مجھے اس میں بہتر سے بہتر کرنا ہے، یہ میرا شاکلہ تو اللہ کی طرف سے آ گیا ہے، کلو یعمل علی شاکلتہ، اور جو ہم پڑھ چکے سورہ بقرہ میں کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، وسعہ جو ہے وہ اللہ نے بنا دی ہے، تو اب اس آیت کو بھی غلط کوٹ کیا جاتا ہے کمائی کے لیے، کہ عورتیں بھی کما سکتی ہیں، دیکھیے لکھا ہوا نصیب مما اکتسب، ان کے لیے حصہ ہے اس کمائی میں سے جو انہوں نے کیا، اچھا کمائی سے مراد یہ سمجھ لیجئے قرآن مجید میں صرف ایک جگہ ایسی ہے سورہ بقرہ میں جو ہم پڑھ چکے ہیں، جہاں قسم کا لفظ آیا ہے معاشی جدوجہد اور معاشی کمائی کے لیے، باقی پورے قرآن میں قسم آتا ہے اعمال کے لیے، قسم حسنات، قسم سیئات، بدیاں کمانا، بھلائیاں کمانا، قسم اس کے لیے، اور دلیل اس کی یہاں کیا ہے، ممک تصبنا نصیب، اگر تو ایک عورت نے کمائی کی ہے، تنخواہ 10,000 کی ہے، تو 10,000 میں سے 2,000 تو نہیں ملے گا اسے، باقی 8,000 شور نہیں جائے گا، تو نصیب مما اکتسب نہیں ہے وہ، تو اگر کسی کے واقعی کوئی کام کرتی ہے خاتون، اگر کوئی اس میں حرام پہلو نہیں ہے، پیشہ جو ہے وہ بھی شریفانہ ہے، اس میں جو بھی آداب ہیں پردے کے، ستر کے، حجاب کے، وہ بھی ملحوظ رکھے ہوئے، ٹھیک ہے، تو جو کمائی اس کی پوری اس کی ہوگی، اس کا حصہ تو نہیں ہوگا، اعمال میں البتہ آیا ہے کہ اعمال میں جو ہے مختلف اعمال کے مراتب ہوتے ہیں، کتنا خلوص نیت کتنا تھا، آداب کتنے ملحوظ رکھے، یہ ہم سورہ بقرہ میں حج کے ذکر میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے بھی نصیب مما کسبوا، جو انہوں نے کمایا ہوگا اس میں سے حصہ ملے گا، تو یہاں پر یہ نیکی اور بدیوں کا تذکرہ ہے، یعنی جہاں تک مورل لیول ہے اس میں عورت اور مرد برابر ہے، ہیومن ڈگنیٹی، ہیومن آنر، اس میں برابر ہے، مورل لا برابر ہے، لیکن یہ ہے کہ باقی جو معاشرتی ذمہ داریاں ہیں اور ان کے حوالے سے جو تقسیم کار اللہ نے رکھی ہے، اس کے اعتبار سے فرق ہے، اب اس فرق کے ساتھ اگر عورت ریکنسائل نہ کرے اور اس پر کڑھتی رہے اور مرد کے بالکل برابر ہونے کی کوشش کرے، تو فساد کا جو سارا معاملہ جو ہے اس معاشرے کا، وہ فساد کے نظر ہو جائے گا۔ وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اور اللہ سے اس کا فضل تلاش کرو، اے اللہ تو نے مجھے اس معاملے میں کم رکھ دیا ہے، اے اللہ مجھے اس معاملے کے اندر تو مجھے ہمت دے، میں ترقی کروں، تو اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو کسی اور پہلو سے نمایاں کر دیتا ہے۔ ان اللہ کان بکل شئ علیما، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے کا علم رکھتا ہے۔ ولکل جعلنا موالی مما ترک الوالدان والاقربون، اب آخر میں پھر ایک مرتبہ جو ہے قانون وراثت کی اہمیت کو دیکھیے،
اور ہر ایک کے لیے ہم میں سے ہم نے مقرر کر دیے ہیں حصے وراثت میں جو بھی چھوڑتے ہیں والدین یا رشتہ دار۔ والذین عقدت ایمانکم، ایک نیا مسئلہ یہ پیدا ہو گیا تھا کہ ایک دوستی ہوتی ہے، بھائی چارہ ہوتا ہے، یا مدینہ میں حضور نے مسلمانوں کو بھائی بھائی بنا دیا تھا، ایک انصاری ایک مہاجر بھائی، تو کیا ان کا وراثت میں حصہ ہے؟ نہیں، یہ وراثت میں حصہ منہ بولے بھائیوں کا نہیں ہے، منہ بولے بیٹے کی کوئی حیثیت نہیں شریعت میں، منہ بولے بھائی کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ ہاں اپنی زندگی میں تم نے والذین عقدت ایمانکم، جن کے ساتھ تمہارا کوئی معاہدہ ہوا ہے، کوئی دوستی ہوئی ہے، فآتوہم نصیبہم، انہیں ان کا حصہ دے دیا کرو، یعنی اپنی زندگی میں ان کے ساتھ جو بھلائی کرنا چاہو، کوئی ہبا کرنا چاہو اپنی وراثت میں سے، بھی اپنی وراثت میں سے وصیت کرنا چاہو، یہ کر سکتے ہو۔ لیکن جو کہ قانون وراثت میں طے ہو گیا ہے، لا وصیت لوارث، پھر وارث کے لیے کوئی وصیت بھی نہیں، اور وہ یہ کہ بہرحال وراثت میں حقدار کوئی اور نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ جس کو اللہ نے مقرر کر دیا ہے۔ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے۔ اب آئی ہے وہ آیت، اصل میں کانٹے دار آیت جو ہے، جو عورتوں کی حلق سے بہت مشکل سے اترتی ہے، کانٹا بن کر اٹک جاتی ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، یہ تمہید تھی ساری، ایک سورہ بقرہ میں تمہید آ چکی تھی، علیہن لہن مثل الذی علیہن بالمعروف وللرجال علیہن درجہ، یہ کہہ کے بات چھوڑ دی۔ آگے آئے لا تتمنوا ما فضل اللہ بعضهم علی بعض، اور مزید اس کے لیے ذہنی جو ہے تیاری کر دی۔ اب آ رہی ہے وہ چیز جو چبھنے والی چیز ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر حاکم ہیں۔ یہ میں ترجمہ زور دے کر کر رہا ہوں، یہ قامہ جو ہے، قامہ جب علی کے ساتھ آئے گا تو کچھ اور معنی ہوں گے، قامہ بے کے ساتھ آئے گا کچھ اور معنی ہوں گے۔ قامہ بے کسی شے کو قائم کرنا، کونوا قوامین بالقسط، اسی سورہ مبارکہ میں یہ آیت آ جائے گی، کونوا قوامین بالقسط، عدل کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ۔ قامہ علی، کسی کے اوپر سر پر مسلط ہونا، یہ ہے گویا کہ ایک درجہ حاکمیت ہے، گھر کے ادارے میں حاکم ہونے کی حیثیت مرد کو حاصل ہے۔ سربراہ خاندان جو ہے وہ مرد ہے، عورت نہیں، عورت کو بہرحال اس کے ساتھ ایک وزیر کی حیثیت سے کام کرنا ہے، یہ ہے اس کا اصل رول۔ اسی لیے میں بیان کر چکا ہوں کہ وہ جو نسیان کا معاملہ تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر چونکہ یہ سیکنڈ رول پلے کرنا ہے، اسے یقیناً اس کے جذبات کو تو زیادہ ٹھیس پہنچنے کا امکان رہے گا۔ آدمی کو، ہر انسان، مرد بھی چاہتا ہے میری بات چلے، عورت چاہتی ہے میری بات چلے، اب آخر کار کس کی بات چلے گی؟ یا تو دونوں کسی طریقے سے کسی مسئلے میں متفق ہو جائیں، اور عورت جو ہے بیوی اپنے شوہر کو دلیل سے، اپیل سے جس طرح قائل کر لے تو معاملہ ٹھیک ہو گیا۔ اب اگر نہیں ہو رہا معاملہ تو اب کس کی رائے چلے گی؟ مرد کی رائے چلے گی، تو کس کو اس سے ایک صدمہ پہنچے گا؟ عورت کو پہنچے گا۔ لیکن اس صدمے کا ہی جو ہے انفلوئنس، اس کو کم کرنے کے لیے سیفٹی والو، نسیان کا مادہ اللہ تعالیٰ نے عورت میں زیادہ رکھ دیا۔ اسی لیے پھر اس قانون شہادت کے اندر ایک مرد کی جگہ دو عورتوں کو وہاں پر اس کا نصاب رکھا گیا۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، اب یہ دوسری بات ہے کہ اگر وہ شوہر حاکم ہو کر ظلم کرتا ہے، ان کے حق ادا نہیں کرتا، تو اللہ کے یہاں بڑی سخت پکڑ ہوگی، یہ تو دوسری بات ہے بالکل۔ لیکن یہ کہ جو قانون ہے اسلام کا وہ یہی ہے کہ یہ اختیار دیا گیا، اب آپ اس اختیار کا غلط استعمال کر رہے ہیں، آپ اس کو ظلم کا ذریعہ بنا رہے ہیں، تو اس کی سزا اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کو مل جائے گی۔ بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، بسبب اس فضیلت کے جو اللہ نے بعض کو بعض پر دی ہے، وبما انفقوا من اموالهم، اور بسبب اس کے جو وہ خرچ کرتے ہیں اپنے مال۔ اب دیکھیے یہ خرچ کرنے کا معاملہ اسلام میں شادی سے شروع ہو گیا، شادی مرد کی بھی ضرورت ہے، عورت کی بھی ضرورت ہے، لیکن مرد مہر دیتا ہے، عورت مہر وصول کرتی ہے، تو جو خرچ کرنے والا ہے اب اس کی ایک حیثیت دوسری ہو گئی۔ پھر گھر میں اس کا نان نفقہ پورا جو ہے، اس کا خرچہ، اس کی ذمہ داری، اس کو سپورٹ کرنا شوہر کے اوپر ہے، تو اب وہ مال خرچ کر رہے ہیں۔ بما انفقوا من اموالہم فالصالحات، تو نیک بیویاں کون ہیں؟ جو کہ ایک یوں سمجھیے قرآن کے نزدیک ایک عورت کا جو اچھا کردار ہونا چاہیے، ایک خاتون خانہ کی جو بہترین روش ہونی چاہیے، وہ یہاں تین الفاظ میں آئی ہے۔ فالصالحات، ہو نیک بیویاں، قانتات، ایک تو فرما بردار ہوتی ہیں، شوہروں کی فرما بردار، حافظات للغیب، غیب میں حفاظت کرنے والیاں،
یعنی ظاہر بات ہے کہ مال ہے کسی کا تو گھر میں ہے، وہ تو کام پہ چلا گیا ہے، اب وہ کس کی حفاظت میں ہے؟ بیوی کی حفاظت میں ہے. اسی طرح اب بیوی کی جو عصمت ہے وہ در حقیقت مرد کی عزت ہے، اب وہ اس کی عزت کی حفاظت کرے اس کی غیر موجودگی میں. اسی طرح مرد کے راز ہوتے ہیں، سب سے زیادہ بڑھ کر جو ہے رازدان وہ تو بیوی ہوتی ہے. تو تین اعتبارات سے حافظات للغیب، حافظات للغیب غیب میں حفاظت کرنے والیاں، حفاظت کرنے والیاں شوہر کے مال کی، شوہر کے رازوں کی اور شوہر کی عزت کی. بما حفظ اللہ، اللہ کی حفاظت سے، حفاظت ہے تو اللہ کی، لیکن جیسے رازق اللہ ہے لیکن کام تو انسان کو کرنا پڑتا ہے، رزق کمانا پڑتا ہے. واللاتی تخافون نشوزہن، اور وہ خواتین کے جن کے بارے میں تمہیں اندیشہ ہو جائے ان کے اندر سرکشی کا، ضد ہے، ہٹ دھرمی ہے، بات نہیں مان رہی ہیں، اپنی بات منوانی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے گھر کی فضا خراب کی ہوئی ہے، یہ ہے نشوز. ذہناً تسلیم نہ کرنا کہ میری حیثیت جو ہے وہ بہرحال شوہر کے تابے دار کی ہے، اس کو اگر تسلیم نہیں کریں گے تو ظاہر بات ہے فرکشن ہوگی، اور فرکشن جو ہے اس کے نتیجے کے اندر وہ گھر کے اندر جو ہے وہ ایک فساد پیدا ہوگا. واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن، تو ان کو پہلے تو نصیحت کرو. واہجروہن فی المضاجع، دوسرے تنبیہ کے طور پر ان سے تعلق اپنے بستر علیحدہ کر لو اور ان کے ساتھ وہ تعلق زن و شو جو ہے کچھ عرصے کے لیے بند کر دو. واضربوہن، اس پر بھی ٹھیک نہ ہو تو انہیں مارنے کی بھی اجازت ہے. اس میں حضور نے جو روکا ہے وہ یہ ہے کہ چہرے پر نہ مارا جائے اور کوئی ایسی مار نہ ہو جس کا مستقل نشان جسم پر پڑے. اب یہ چیزیں اللہ کا کلام ہے، اس کے اندر جو ہے کوئی ہمارے لیے کوئی جھجک نہیں ہے. معاشرتی زندگی کو ٹھیک رکھنے کے لیے اس کی ضرورت پیش آئے تو وہ بھی کرنی ہوتی ہے. فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ، پھر اگر وہ تمہاری اطاعت کریں، فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، تو اب ان پر خامخواہ کی زیادتی کرنا، پچھلے غصے نکالنا، بار بار جو ہے وہ اپنے غصے کا اظہار کرنا، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. ان اللہ کان علیا کبیرا، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بلند ہے، بہت بڑا ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، اور اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو گیا ہو کہ ان میں تو اب زدم زدہ ہو گئی ہے اور یہ اب ساتھ اب چلنا ان کا مشکل ہے، شوہر میں بیوی میں مزاجوں کا اختلاف ہے اور اس کی وجہ سے کوئی زدم زدہ، عورت بھی اکڑ گئی ہے، مرد بھی اکڑا ہوا ہے، تو اب ٹھیک ہے کیا کریں، تو اس میں ایک کوشش کرنے کا حکم دیا پہلے. فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، تو ایک حکم مقرر کرو ثالث لڑکے والوں میں سے، شوہر والوں میں سے، شوہر کے خاندان میں سے، اور ایک حکم جو ہے اس عورت یا لڑکی کے خاندان والوں میں سے. اِن يُرِيدَ إِصْلَاحًا، اگر وہ دونوں چاہیں گے اصلاح، يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا، اللہ تعالیٰ ان کے مابین موافقت پیدا کر دے گا. لیکن ان یریدا میں مراد دونوں ہو سکتے ہیں، یعنی ایک تو یہ کہ اگر واقعتاً شوہر اور بیوی جو ہے چاہتے ہیں کہ موافقت ہو جائے، ہوتا ایسا ہے کسی وقت جو ہے وہ نفسیاتی گرا ایسی بن جاتی ہے کہ وہ بھی چاہتا ہے کہ معاملہ درست ہو جائے اور وہ بھی چاہتی ہے کہ درست ہو جائے، لیکن اب یہ کہ اب اس میں گرا ایسی پڑ گئی ہے، مقطع میں آ پڑی ہے سکون دسترانہ بات، کہ اب اس میں کسی طریقے سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو حکمین آ جائیں گے تو وہ بات کو گرا کھولیں گے، ادھر سے کچھ سنیں گے، ادھر سے سنیں گے، کچھ اس کی وضاحت ہوگی، ادھر کی وضاحت ہوگی، تو ہو جائے گا. اور ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے مراد حکمین ہو، کہ اگر حکمین پوری سی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے مابین موافقت پیدا کر سکتا ہے. میرا رجحان پہلی رائے کی طرف زیادہ ہے. ان اللہ کان علیما خبیرا، یقین اللہ تعالیٰ بہت علیم اور خبیر ہے. اب جیسا کہ اس سے پہلے بھی سورہ بقرہ میں بھی جو اہل کتاب کے ساتھ بنی اسرائیل کے ساتھ میثاق لیا گیا تھا، تو اس میں جو چیزیں آئی تھیں وہ یوں سمجھیے امہات شریعہ، دین کی بنیادیں کیا تھیں. ہم نے معاہدہ لیا تھا اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گے، والدین کے ساتھ نیک احسان کرو گے، قرابت داروں کے ساتھ وغیرہ وغیرہ. اب یہ دوسرا مقام آ رہا ہے کہ شریعت کے اندر کیا چیزوں ہیں جو اہم تر ہیں، جن کو سامنے رکھنا چاہیے معاشرتی سطح پر. سب سے پہلی بات، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، پہلا حق اللہ کا ہے، اللہ کی بندگی اور پرستش کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. نمبر دو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یہ چار مقامات قرآن میں ہیں جہاں اللہ کے حق کے فوراً بعد والدین کے حق کا تذکرہ ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک. یہ بھی ہمارے ہاں کے خاندانی نظام کے لیے بہت اہم بنیاد ہے کہ والدین کے ساتھ ان کا ادب ہو، ان کی خدمت ہو، ان کے ساتھ حسن سلوک ہو، ان کے سامنے آواز پست رکھی جائے. بڑی تفصیل سے سورہ بنی اسرائیل میں یہ بات آئے گی
لیکن یہ کہ یہ ہمارے معاشرے میں خاندان کے استحکام کی یہ بھی ایک بہت اہم بنیاد ہے۔ وَبِذِ الْقُرْبَى، قرابت داروں کے ساتھ، وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ، اور یتیموں کے ساتھ اور مسکینوں کے ساتھ، وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى، اور وہ ہمسایہ جو قرابت دار بھی ہو۔ پہلے عام طور پر محلے ایسے ہی ہوتے تھے، ایک ہی قبیلہ ایک جگہ رہ رہا ہے، رشتہ داری بھی ہے، ہمسائیگی بھی ہے۔ وَالْجَارِ الْجُنُبِ، اور اجنبی ہمسایہ بھی ہو سکتا ہے، جیسے آج کل شہروں میں ہوتے ہیں ہمسایہ اجنبی ہوتے ہیں۔ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ، اور ایک عارضی قسم کی بھی ہمسائیگی ہوتی ہے کہ جو آپ کے برابر بیٹھا ہوا ہے، آپ بس میں بیٹھے ہیں، آپ کے برابر بیٹھا ہوا، یہ بھی آپ کا ہمسایہ ہے، جو کسی بھی ایک بار سے آپ کے ساتھ ہے، آپ کے پاس بیٹھنے والا ہے، اس کے ساتھ بھی نیک سلوک۔ وابن سبیل، اور مسافر کے ساتھ نیک سلوک۔ وما ملکت ایمانکم، اور جو بھی تمہارے لونڈی غلام ہیں، جو تمہاری مل کے یمین ہیں، ان کے ساتھ بھی نیک سلوک۔ ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے وہ لوگ کہ جو مختال ہیں، شیخی خورے اور اکڑنے والے، فخر کرنے والے، اکڑ کرنے والے۔ الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل، جن میں یہ شیخی خوری ہوتی ہے، اکڑ ہوتی ہے، پھر وہ بخیل بھی ہوتے ہیں، اس لیے کہ عام طور پر تو انہیں اپنا جو تکبر ہوتا ہے وہ دولت کے بلا پر ہوتا ہے، انہیں معلوم ہے ہمارے پاس دولت ہے، تو ظاہر بات ہے دولت اگر وہ خرچ کر دیں گے اور دولت جو ہے نہیں رہے گی تو عزت نہیں رہے گی۔ جو کہ بخل کرتے ہیں، وہ یامرون الناس بالبخل، اور لوگوں کو بھی نیکی بخل کا حکم دیتے ہیں، کیونکہ جب لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ ذرا خرچے کے اندر کمی کرتے ہیں تو انہیں اندیشہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں ملامت کریں گے، تم بڑے بخیل ہو، تو اس سے پہلے ہی کیوں نہ کہو بابا یہ اس طرح نہ کیا کرو، تم خامخواہ پیسے اڑاتے ہو، کچھ نہ کچھ بچا کے رکھا کرو، اور وقت پہ کام آئے گا، تو بجائے اس کے کہ آپ کو کوئی ڈیفنس دینا پڑے پہلے ہی آفنس لیجیے۔ تو یامرون الناس بالبخل، وہ لوگوں کو بھی بخل ہی کا مشورہ دیتے ہیں کہ عقل کے ناخن لو۔ ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ، اور وہ چھپاتے ہیں اس کو جو اللہ نے انہیں اپنے فضل میں سے دیا ہے۔ دولت ظاہر ہوگی تو کوئی سائل سوال کر بیٹھے گا، یعنی اچھا مسکین صورت بنائے رکھو کہ ان کے اوپر تو شاید خود ہی دو وقت کے فاقے ہیں، اب ان سے میں کیا ان کے سامنے ہاتھ دراز کروں۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے بڑا اہانت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے۔ وَالَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر وہ لوگ ہیں برائی کے اندر، شناعت کے اندر، کہ جو خرچ کرتے ہیں مال لوگوں کو دکھاوے کے لیے۔ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور وہ حقیقت میں ایمان نہیں رکھتے نہ اللہ پر نہ یوم آخر پر۔ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا، تو ایسے لوگ گویا کہ شیطان کے ساتھی ہیں، تو جن کا ساتھی شیطان ہو گیا ہو تو وہ تو بہت ہی برا ساتھی ہے۔ وَمَاذَا عَلَيْهِمْ، کیا ہو جاتا ان پر، کیا قیامت ٹوٹ پڑتی ان پر، لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اگر وہ ایمان ہی لے آتے سچے دل سے، صدق دل سے اللہ پر اور یوم آخر پر۔ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ، اور خرچ کرتے کھلے دل کے ساتھ اس میں سے جو اللہ نے انہیں دیا ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ ان سے اچھی طرح واقف ہے۔ إِنَّ اللَّهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ، یقیناً اللہ تعالیٰ کسی پر ذرے کے برابر بھی، ذرے کے ہم وزن بھی ظلم نہیں کرے گا۔ لا يظلم مثقال ذرۃ، وإن تک حسنۃ یضاعف، اگر نیکی ہوگی وہ ذرہ عمل کا جو ہے نیکی کا ہے اسے دگنا کرے گا، بڑھائے گا، بڑھوتی کرے گا۔ وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ، نہ صرف اس کو بڑھا کر دے گا واپس، بلکہ اور اپنے پاس سے، یُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، خاص اپنے خزانے فضل سے مزید بہت بڑا اجر دے گا۔ اب یہ آیت جو آ رہی ہے، آیت نمبر 41 سورہ مبارکہ کی، یہ بڑی اہم ہے، یہ اس شہادت علی الناس سے متعلق ہے جو سورہ بقرہ میں جو مضمون آیا تھا کہ اے مسلمانوں، تمہیں اب شہداء علی الناس بنایا گیا، جیسے کہ نبی تم پر شہید تھے، یا نبی نے تم پر شہادت دی ہے۔ نبی قیامت کے دن کھڑے ہو کر کہیں گے، اے اللہ میرے پاس جو دین آیا تھا میں نے انہیں پہنچا دیا تھا، اب یہ ذمہ دار ہیں، دے آر رسپانسبل فار دیئر ایٹیٹیوڈ اینڈ کانڈکٹ۔ تو یہ بات تمہیں کہنی ہے قیامت کے دن کھڑے ہو کے، اللہ ہم نے اپنے زمانے کے لوگوں تک تیرا دین پہنچا دیا تھا، اب اس کے بعد جو بھی طرز عمل ہے یہ جواب دے۔ ایسا نہ ہو کہ الٹا وہ ہمارے اوپر مقدمہ کرے کہ اللہ ان بدبختوں نے ہمیں نہیں پہنچایا، یہ خزانے کے سانپ بن کر بیٹھے رہے۔ تو یہ تو ایک رخ ہے اس کا، لیکن یہ کہ جس کے ذمے یہ ڈیوٹی لگ گئی ہو، واقعہ یہ ہے کہ اس کے لیے تو ایک بہت بھاری، یوں سمجھیے کہ بوجھ ہے اس پر، اب اس کا جو ہے نقشہ کھینچا جا رہا ہے قیامت کے دن کیا ہوگا۔ فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، تو کیا ہوگا اس دن، کیا صورتحال ہوگی جس دن کہ ہم ہر امت میں سے ایک شہید کھڑا کریں گے، کون؟ ان کا نبی اور رسول،
جس نے ان کو دعوت پہنچا دی. وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, اور اے نبی آپ کو ہم لائیں گے ان پر گواہ بنا کر. یعنی آپ کو کھڑے ہو کر کہنا ہوگا, جس کو کہ ہمارے تصور میں کہتے ہیں, ہمارے اصطلاح میں پروزیکیوشن وٹنس, عدالت خداوندی کا پروزیکیوشن وٹنس کون ہے؟ نمبر ون پروزیکیوٹر کون ہے؟ نبی. اے اللہ تیرا پیغام جو پہنچا تھا میں نے پہنچا دیا تھا, ناؤ دے آر اکاؤنٹیبل ریسپانسبل. تو اس کے کیا معنی ہوئے؟ اپنی ہی قوم کے خلاف گواہی آ گئی نا. اللہ کا لفظ یہاں بھی نوٹ کر لیجیے, اللہ ہؤلاء شہیدا. اللہ ہمیشہ مخالفت کے لیے آتا ہے. ہم توقع میں ہیں کہ ہمیں تو شفاعت ملے گی میٹھی میٹھی, یہاں کڑوا معاملہ ہے. اے اللہ یہ بدبخت ہے جنہیں میں دین دے کر گیا تھا, ان کا کام تھا دین پھیلانا, انہوں نے خود دین کو چھوڑ دیا. تو نبی شفاعت کریں گے یا نبی مقدمہ قائم کریں گے؟ وقال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اور کہیں گے رسول کہ اے اللہ میری اس قوم نے قرآن کو ترک کر دیا تھا. اس آیت کے بارے میں ایک واقعہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ مجھے قرآن سناؤ. انہوں نے عرض کیا حضور آپ کو سناؤں؟ آپ پر تو نازل ہوا ہے. فرمایا ہاں لیکن مجھے کسی دوسرے سے سن کر کچھ اور حظ حاصل ہوتا ہے, لطف آتا ہے. سورہ نساء انہوں نے پڑھنی شروع کی, شروع سے لے کے پڑھتے جا رہے ہیں. ظاہر بات ہے کہ حضور بھی سن رہے ہیں, باقی اور صحابہ بھی ہوں گے, اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کی گردن نیچی ہے, پڑھ رہے ہیں. جب اس آیت پر پہنچے فَكَيْفَ اِذَا جَئِنَا مِن كُلِّ أُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجَئِنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, تو حضور نے فرمایا حسبک حسبک, بس کرو بس کرو. اور عبداللہ ابن مسعود نے سر اٹھا کر دیکھا تو حضور کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں چل رہی تھیں. اپنی قوم کے خلاف مجھے گواہی دینی ہوگی. وَجَئِنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. یوم یَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا, اس دن یہ چاہیں گے کافر, وَعَصَوُا الرَّسُولَ, جنہوں نے کفر کیا تھا اور رسول کی نافرمانی کی تھی, لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ, کسی طرح زمین پھٹ جائے, شق ہو جائے, ہم اس میں دفن ہو جائیں اور ہمیں نسیم منسیہ کر دیا جائے. وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا, اللہ سے وہ کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى, اہل ایمان نماز کے قریب نہ جاؤ اس حال میں کہ تم نشے کی حالت میں ہو. اب یہ وہ سورہ بقرہ میں جو آیا تھا یہ سلون قالی خبر والمیسر, اس کا اگلا قدم آ گیا کہ اس کے اندر جو خباست ہے, شناعت ہے, جو برائی کا پہلو ہے, اس کو ایک مرتبہ اور اجاگر کیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتی تعلموا, جب تک کہ نشہ اتر نہ جائے اور تمہیں معلوم ہو کہ تم کیا کہہ رہے ہو. اس واقعات بھی بیان ہوتے ہیں کہ ایسا ہوا کہ نشے میں نماز پڑھائی کسی نے, اس لیے کہ حرام شراب ابھی حرام مطلق تو ہوئی نہیں تھی. تو اس میں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, اس کی بجائے اعبد ما تعبدون, میں بھی بندگی کرتا ہوں اسی کی جس کی تم کرتے ہو, تو وہ تو کفر ہو گیا. تو اس پر خاص طور پر یہ آیت نازل ہوئی. حتی تعلموا ما تقولون, جب تک کہ تم سمجھ نہ رہے ہو شعور کے ساتھ کہ تم کیا کہہ رہے ہو. اب اس میں ایک اشارہ ادھر بھی ہو گیا, بے سمجھے نماز پڑھنا بھی ایسا ہی ہوا پھر. یعنی یہ کہ جو روکا جا رہا, ایک تو مدہوشی کی وجہ سے سمجھ میں نہیں آ رہا اور غلط سلط پڑھ رہے ہیں, اور ایک سمجھتے ہی نہیں. قرآن کہہ رہا حتی تعلموا ما تقولون, تمہیں معلوم ہونا چاہیے کیا کہہ رہے ہو تم. اب جنہیں قرآن مجید کے معنی نہیں آتے, نماز کے معنی نہیں آتے, انہیں کیا پتہ ہے کیا کہہ رہے ہیں. ولا جنمن الا عابری سبیل حتی تختصروا, اسی طریقے اگر تم حالت جنابت میں ہو, اگر اپنی بیویوں سے تم نے وہ تعلق قائم کیا ہو, مباشرت کی ہو, یا یہ کہ اور کسی اور طرح کی اسی وہ احتلام وغیرہ کی شکل ہو گئی ہو, تب بھی تم نماز کے قریب نہ جاؤ, حتیٰ تختصروا, جب تک کہ غسل نہ کر لو. الا عابری سبیل, اس کے بارے میں بہت سے قول ہیں, لیکن یہ ایک رائے ہے جو آگے بات بیان ہو رہی ہے اس میں آ جائے گا کہ ہاں سفر کی حالت میں اس غسل کی پابندی پر جو ہے وہ نرمی کی گئی ہے اور اس میں تیمم کی اجازت دی گئی ہے. وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ, اور اگر تم ہو بیمار, او عَلَىٰ سَفَرٍ, آدمی مریض ہے, نہانے میں اندیشہ ہے, بخار بہت تیز ہے یا کچھ اور ہے معاملہ ہے, او عَلَىٰ سَفَرٍ, یہ سفر میں ہیں, او جَا أَحَدَكُمْ أَحَدٌ مِّنكُمْ مِنَ الْغَائِطِ, یا یہ کہ تم میں سے کوئی جو ہے قضائے حاجت کے بعد آیا ہے, او لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ, یا تم نے عورتوں کے ساتھ مباشرت کی ہے, فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً, اور تم پانی نہ پاؤ. یعنی یہ تمام صورتیں کہ جس میں غسل واجب ہے یا یہ کہ وضو واجب ہے, تو ان دونوں صورتوں میں سے اگر بیماری راستے میں حائل ہے,
سفر میں ہونے کی وجہ سے پانی نہیں ہے یا کوئی اور وجہ ایسی ہے کہ پانی ہے دستیاب نہیں ہے، فتیمموا صعیدا طیبا، تو تیمم کر لیا کرو. لیکن تیمم کا جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، میں نے بتایا تھا کہ قصد کرنا تیمم، فتیمموا صعیدا طیبا، پاک مٹی کا اس کا قصد کرو. فامسحوا بوجوہکم وایدیکم، اور پھر اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو اس سے بسا کر لو، بل لو. ان اللہ کان عفوا غفورا، یقیناً اللہ تعالی عفو ہے، بہت معاف کرنے والا. اب یہاں تک تو یہ سلسلہ آپ نے دیکھ لیا، 43 آیات ہیں کہ جن میں وہی انداز ہے سورہ بقرہ کے، شریعت کے احکام مختلف گوشوں میں مختلف پہلوؤں سے، عبادات کے ضمن میں تیمم آ گیا، اسی طریقے سے وراثت کا قانون آ گیا، اور جو جنسی انارکی ہے معاشرے میں نہ پیدا ہونے پائے، ڈسپلن ہو، ضبط نفس ہو، ایک ستھرا معاشرہ ہو، اچھا ایک خاندانی نظام ہو، اس کے لیے کیا احکام ہیں وغیرہ وغیرہ. اب یہاں تھوڑا سا خطاب آ رہا ہے بہت مختصر اہل کتاب کے بارے میں. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کی جانب جنہیں حساب کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا تھا. والکتاب ایک حقیقت ہے جس میں سے ایک حصہ آیا تھا جس کا نام تورات تھا، اسی میں سے ایک حصہ اور آیا وہ انجیل ہے، اور پھر وہ کتاب ہر اعتبار سے قابل ہو کر نازل ہوئی قرآن کی شکل میں. یشترون الضلالۃ ویریدون ان تضلوا السبیل، وہ گمراہی خریدتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی گمراہ ہو جاؤ. یہ جیسے مشرکین مکہ کیا کرتے تھے کہ لوگ قرآن نہ سنیں، تو کوئی گانے والی کوئی لے آیا تھا کہیں سے تاکہ لوگ جو ہیں اس کے گانے سننے کے اندر ہی لگے رہیں اور حضور کی بات سنے کوئی نہ. اسی طریقے سے یہ مدینے کے اندر بھی اس قسم کے معاملات جو ہیں، یہ یہودی جو ہیں اس قسم کے، جو ہمارے ہاں یہ میچز ہو رہے ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ ٹی وی پر گویا کہ دنیا کی اہم ترین شے جو ہے وہ کرکٹ ہے اور ٹینس ہے اور وہ وہاں کی جو اور گیمز ہیں، اور پاگل ہوئی ہے دنیا اس کے اوپر پاگل. اور شیطان کو چاہیے کیا؟ حقائق کی طرف نگاہ ہی نہ ہو، زندگی کس لیے ہے، جینا کاہے کے لیے ہے، موت ہے تو اس کے بعد کیا ہونا ہے سوچنے کی ضرورت ہی نہ ہو. یا حیوان کیا کما رہا ہے یا کھا رہا ہے، اور یا پھر یہ اس طرح کے لہو و لعب کے اندر زندگی گزار رہا ہے. اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ. تو جو خریدتے ہیں گمراہی اس کے لیے بڑے بڑے نظام ہیں، بڑے بڑے ان لوگوں کے لیے جو ہیں انعامات ہوتے ہیں، آدمی کے ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں کہ ان پلیئرس کو کیا کیا کچھ ملتا ہے. وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ، وہ یہ چاہتے ہیں کہ تمہیں سیدھے راستے سے، راہ حق سے منحرف کر دیں. وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِأَعْدَائِكُمْ، اللہ تمہارے دشمنوں سے خوب واقف ہے. وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا، اور وہ کافی ہے تمہارے ولی اور پشت پناہ ہونے کی حیثیت سے. لیکن ظاہر بات ہے کہ تم اس کا کہنا مانو گے تب نا. وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا، اور مددگار ہونے کے اعتبار سے بھی وہ کافی ہے. مِنَ الَّذِينَ هَادُوا يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ، ان یہودیوں میں سے ہی وہ لوگ ہیں کہ جو کلام کو اس کے اصل مقام سے پھیرتے ہیں. وَيَقُولُونَ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے نہیں مانا. بظاہر یہ کہ سمعنا وأطعنا کہہ رہے ہیں، حقیقت میں سمعنا وأطعنا. وَاسْمَعْ غَيْرَ مُسْمَعٍ، اور وہ حضور سے یہ بھی کہتے تھے گستاخ، ذرا سنیے، نہ سنا جائے، نہ سنے، یہ چپکے سے کہہ دیا کہ ہمیں کوئی آپ کو سنانا بھی مطلوب نہیں ہے خاص. وسما غیر مسمعین و رائنا لیم بالالسنتہم، اور رائنا کو رائینا کہہ دیا ہے ہمارے چرواہے، بالالسنتہم اپنی لیم اپنی زبانوں کو موڑ کر، و تانن فی الدین، اور دین میں تان کرنے کے لیے، عیب لگانے کے لیے. ولو انہم قالوا، اگر وہ یہ کہتے سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور مانا، وسما ونظرنا، اور آپ ہماری بھی بات ذرا سن لیجئے اور ذرا ہمیں مہلت دیجئے، لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَقْوَمَا، یہ ان کے لیے کہیں بہتر ہوتا، بہت درست اور سیدھی بات ہوتی. وَلَكِنْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ، لیکن اللہ نے تو ان کے کفر کی وجہ سے ان پر لعنت کر دی. فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا، تو اب وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں مگر شاذ کوئی. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ آمِنُوا بِمَا نَزَّلْنَا مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، اب یہاں پر اس لعنت و ملامت کے ساتھ ہی وہ دعوت بھی ہے. یہاں پہ جو چیزیں ملی ہوئی ہیں جیسے کہ ہم نے دیکھا سورہ بقرہ اور آل عمران میں، وہ علیحدہ علیحدہ مقامات تھے. اے وہ لوگوں جنہیں کتاب دی گئی تھی، اوتو الکتاب آمنوا بما نزلنا، ایمان لاؤ اس پر کہ جو ہم نے نازل کیا ہے، مصدقا لما معکم، اس جو کہ تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو تمہارے پاس ہے.
من قبل ان نقمص وجوها, اس سے پہلے کہ ہم چہروں کو مٹا دیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ چہروں پر جو نشان ہیں, کوئی ایک ہاتھ پھرے کہ کوئی نشان باقی نہ سپاٹ ہو جائے. فنردھا علی ادبارہا, پھر ان کو ان کی پیٹھوں کی طرف موڑ دیں, چہرہ پیچھے اور گدی سامنے, جیسے کہ اصحاب سبت کے ساتھ ان کو بندر بنا دیا یا انہیں خنزیر کی شکل بنا دی. تو فرمایا او لعنہم کما لعنا اصحاب السبت, یا ہم ان پر وہ لعنت کر دیں جو اصحاب سبت پر ہم نے کی تھی. یہ تفصیل آئے گی سورہ اعراف میں, لیکن واقعہ اجمالاً جو ہے سورہ بقرہ میں آ چکا ہے. وکان امر اللہ مفعولا, تو اس سے پہلے پہلے تم ایمان لے آؤ, ورنہ اللہ کا معاملہ جو ہے وہ تو ہو کر رہنا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, پہلی مرتبہ بھی آیت یہاں آ گئی, یقیناً اللہ اسے ہرگز نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. وہ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء, ہاں اس سے کم تر جو کچھ ہوگا جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا. یہ بھی کھلا لائسنس نہیں ہے کہ آپ سمجھے باقی سب گناہ معاف ہو ہی جائیں گے, لیکن اس کی امید دلائی ہے کہ اللہ تعالیٰ باقی تمام گناہوں کے بغیر توبہ کے بھی معاف کرنے کا ایک امکان دے رہا ہے, لیکن یہ شرک جو ہے اس کے معاف ہونے کا کوئی امکان نہیں. وَمَن یشرك باللہ فقد افترى اثما عظیما, اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس نے تو بہت بڑا طوفان باندھا ہے. اللہ تو ایک اللہ ہے, اس کے ساتھ جس کا بھی آپ تذکرہ کرتے ہیں جھوٹ ہے, افترا ہے, بہتان ہے, اور اس کے سوا کچھ نہیں. الم ترى الى الذين يزكون انفسهم, کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو بہت اعلیٰ سمجھتے ہیں, پاک سمجھتے ہیں. یہ وہی جو فلسفہ میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ یہودی سمجھتے ہیں کہ وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ. سورہ مائدہ میں آ جائے گا نحنو ابناء اللہ و احباؤہ, ہم تو اللہ کے بیٹوں کی طرح ہیں بلکہ اس کے بہت ہی چہیتے رہے لاڈلے. اور دوسرے جو ہیں گوئمز اور جنٹائلز, یہ تو دیکھنے میں انسان نظر آتے ہیں, حقیقت میں حیوان ہیں, گندے لوگ ہیں. ان کو تو جس طرح کھاؤ لوٹو گسوٹو, ان کو جس طریقے سے دھوکہ دو, ان کو بائی ہوک بائی کروک جو بھی ان سے استحصال ہو جس طرح بھی کر سکو کرو. ان کے بارے میں تو لیس علینا فی الامیین سبیل, ان کے بارے میں ہم پر کوئی گرفت ہے ہی نہیں, ہم سے کوئی محاسبہ ہوگا ہی نہیں. جیسے ہرن ہے پھر رہا ہے, آپ نے شکار کیا کھا لیا, کون پوچھے گا آپ سے. اسی طرح یہ انسان نما حیوان ہے, جو چاہو کرو ان کے ساتھ. بل اللہ یزکی من یشاء, یہ تو اللہ تعالیٰ ہی پاک کرتا ہے جس کو چاہتا ہے. ولا یظلمون فتیلا, یہ تمہارے کہنے سے تم پاک نہیں ہو جاؤ گے, اونچے نہیں ہو جاؤ گے, اعلیٰ عرفا نہیں ہو جاؤ گے. ہاں کہ ظلم نہیں کیا جائے گا ان پر کچھ بھی, فتیل کے برابر بھی. دھاگا, فتیل اصل میں کہتے ہیں کہ جو آپ نے دیکھا ہوگا آج کل تو کھجوریں کھاتے ہیں, تو کھجور کی گٹھلی کے ساتھ ایک چھوٹا سا دھاگا لگا ہوتا ہے کہ جس سے بقیہ کھجور کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے, وہ گٹھلی کی ناف کے ساتھ سمجھ لیجئے, وہ فتیل ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس زمانے میں جو چھوٹی سی چھوٹی چیزیں لوگوں کے مشاہدے میں آتی تھیں, تو کسی چیز کے چھوٹے ہونے کے لیے مثال وہیں سے لی جا سکتی تھی. انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب, دیکھو کیسے یہ لوگ اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں. وکفا بہی اسم مبینہ, اور یہی گناہ کافی ہے, یعنی ان کی گرفت کے لیے اور ان کے عذاب دینے کے لیے یہی ایک بات کافی ہے جو انہوں نے گھڑ لی ہے. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب, کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا تھا. یؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا, وہ ایمان لاتے ہیں بتوں پر اور شیطان پر, طاغوت پر, اور کہتے ہیں ان لوگوں کے سے کہ جنہوں نے کفر کیا یعنی مشرکین, هؤلاء اهدى من الذين امنوا, ان اہل ایمان سے تو یہ زیادہ ہدایت پر ہیں. اہدا سبیلا, یہ لوگ زیادہ راستے پر برحق ہیں. یہ ہوتا ہے زد اب زدہ میں. اب ظاہر بات ہے انہیں معلوم تھا کہ محمد اور ان کے ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ عنہم وہ کن کن چیزوں میں ان سے مشابہ تھے. توحید ہے, ایمان بالآخرہ ہے, موسیٰ کے ماننے والے ہیں, تورات کے ماننے والے. لیکن جب زد اب زدہ آتی ہے تو کہتے ہیں یہ مشرک بھی بہتر ہے ان مسلمانوں سے, تو ان کا دین بہتر ہے, یہ تو گویا کہ بالکل ہی کسی حیثیت ان کی ہے ہی نہیں. اور اس میں ظاہر بات ہے کچھ کہہ بیٹھتے ہو گے, ہاں جی آخر آپ کے بتوں میں بھی کچھ نہ کچھ تو ہے نا, لیکن یہ کہ یہ مسلمانوں کے پاس تو کچھ بھی نہیں, یہ تو سرے سے خالی. یؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا اولئك الذين لعنهم الله, یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت فرما دی.
وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا, اور جس کو اللہ ہی نے لعنت کر دی ہو اب تم اس کے لیے کوئی مددگار نہیں پاؤ گے. اَمْ لَهُمْ نَصِيبٌ مِنَ الْمُلْكِ, کیا ان کا کوئی حصہ ہے اختیار میں, بادشاہت میں, یعنی جو تقسیم کر لی ہے کہ یہ سب کچھ ہمارے لیے ہے, باقی انسان جو ہیں وہ گوئمز ہیں, جنٹائلز ہیں, یہ کس اختیار سے کیا؟ ان کے پاس اختیار ہے یہ انسانوں میں یہ تقسیم اور تفریق؟ اَمْ لَهُمْ نَصِيبٌ مِنَ الْمُلْكِ, بادشاہی جو ہے مالک الملک اللہ ہے, کیا انہوں نے کوئی اختیار ان کو اس سے ملا ہوا ہے ان کے پاس؟ فَإِذَا لَا يُوتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا, اگر ایسا کہیں ہوتا تو یہ کسی ایک انسان کو تل کے برابر بھی کوئی شے دینے کو تیار نہ ہوتے اگر ان کا اختیار ہوتا. اَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَى مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, کیا یہ حسد کر رہے ہیں لوگوں سے اس پر کہ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل میں سے عطا کر دیا ہے, قرآن عطا کر دیا امیین میں, آخری نبی بھیج دیا امیین میں جنہیں حقیر سمجھتے تھے, اب اس پر حسد ہے, اس کی آگ میں جل رہے ہیں. اَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَى مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ فَقَدْ آتَيْنَا آلَ إِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا, تو ہم نے آلِ ابراہیم, ابراہیم کی نسل کو عطا فرمائی کتاب بھی, حکمت بھی, اور انہیں بہت بڑی حکومتیں بھی دی. یعنی تمہیں بھی اگر ملی تھی تو ابراہیم کی نسل ہونے کے ناطے سے ملی تھی, کتاب ملی, تورات ملی, انجیل ملی, تو یہ جو دوسری نسل ہے یہ بھی تو اسی ابراہیم کی نسل ہے. آتینا آلہ ابراہیم الکتاب والحکمت, ہاں بنی اسرائیل کو کتاب علیحدہ ملی, حکمت علیحدہ ملی, تورات علیحدہ تھی, انجیل علیحدہ تھی, اور یہاں کتاب اور حکمت ایک ہی جگہ پر قرآن میں اللہ نے جمع کر دی ہے بتمام و کمال, اور ایک ہی جگہ پر جمع. وآتینا ملکاً عظیماً, تو جیسے ان کو ملک عظیم دیا تھا اب ہم ان مسلمانوں کو اس سے بڑا ملک دیں گے. یہ سورہ نور میں مضمون آئے گا, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, ہم لازماً ان اہل ایمان کو دنیا میں وہ حکومت اور خلافت عطا کریں گے جیسے پہلوں کو عطا کی تھی. وَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ, تو ان میں سے کوئی وہ بھی ہیں جو ایمان لے آئے ہیں یا لے آئیں گے, جن کے دلوں میں کچھ رمق ہے, اور ان میں وہ بھی ہے جو رک گئے ہیں, کھڑے رہ گئے ہیں, ہٹ گئے ہیں. وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا, اور ایسے لوگوں کے لیے ان کو پھونکنے کے لیے بڑکتی ہوئی آگ کافی ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا, یقیناً وہ لوگ جو ہماری آیات کا کفر کریں گے ایک وقت آئے گا کہ ہم نُصْلِيهِمْ نَارًا انہیں آگ میں جھونک دیں گے. كُلَّمَا نَضَجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا, جب بھی اور جیسے بھی ان کی کھالیں, جلدیں جھلس جائیں گی, جل جائیں گی, ہم انہیں نئی کھالیں دے دیں گے, نئی جلدیں دے دیں گے. لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ, تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں. اب یہ بھی ایک بہت بڑی میڈیکل حقیقت ہے کہ جو اصل حس ہے پین کی وہ کھال ہی میں ہے, اندر جو ہے چاہے وہ ہمارے مسلز ہیں وہ ان کے اندر جلن کی ہوگی لیکن احساس نہیں ہوگا اس کا. اصل جو ہے احساس جلن کا, چٹکی ہے, کوئی اور تکلیف ہے, کانٹا چبا ہے, اور یہ ساری چیزیں جو بھی ہیں اس کا سارا احساس جو ہے سینسیٹیو جو ہے وہ اسکن ہے. تو اسکن چونکہ ان کے لیے تکلیف کا موجب ہو رہی ہے, اسکن جل گئی, اب انہیں نئی اسکن دی جائے گی. بدلناہم جلودن غیرہا, اس کے سوا اور کھال دے دی جائے گی تاکہ وہ سوزش مسلسل رہے, وہ جلن کا احساس برقرار رہے, اس میں کمی نہ ہو. لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ, تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا, یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے, کمال حکمت والا. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, وہی سائملٹینیس کنٹراسٹ, جب جہنمیوں کا تذکرہ ہوا ہے تو اہل جنت کا تذکرہ بھی ہے, اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, ان قریب انہیں ہم داخل کریں گے ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا ابدا, اور وہ رہیں گے ان میں ہمیشہ ہمیش, لَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, ان کے لیے اس میں ہوں گی بہت پاک باس بیویاں, وَنُدْخِلُهُمْ, اور ہم انہیں داخل کریں گے, ذِلًّا ذَلِيلًا, ایسی ٹھنڈی چھاؤں, گہری چھاؤں کے اندر ہم انہیں داخل کریں گے, ذل اور ذلیل, بہت ہی ٹھنڈی چھاؤں. یہاں اب وہ ختم ہوا حصہ کہ جو اہل کتاب کی طرف روح سخن اور خطاب تھا. اب پھر مسلمانوں سے, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا, اور یہ دو تین آیتیں نہایت اہم ہیں قرآن مجید کی. سارا اسلام کا سیاسی قانونی دستوری نظام اس میں ہے, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا,
پہلی بات تو یہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانات سپرد کرو اس کے اہل لوگوں کو. فَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ اِنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل سے فیصلہ کرو. پہلی بات یہ ہے کہ جو بھی آپ سیاسی نظام بناتے ہیں, انتظام کرتے ہیں, اس میں منصب ہوتے ہیں, منصبوں کی پھر ذمہ داریاں ہوتی ہیں تو اختیارات بھی ہوتی ہیں, اس کو دیکھ کر دینا چاہیے کہ کون اہل ہے. یہ کہ برادری کی وجہ سے, رشتہ داری کی وجہ سے, کسی کی دولت کی وجہ سے, کسی کے دھونس کی وجہ سے اگر آپ نے کیا تو خیانت کی ہے. پھر یہ امانت ہے, اس امانت کا استعمال صحیح صحیح ہونا چاہیے. عام معنی میں بھی امانت, جو بھی امانت کسی نے رکھوائی ہے اسے واپس لوٹانی ہے, لیکن یہاں یہ وہ معاشرتی زندگی اور جو بھی ایک اجتماعی زندگی کے جو اہم اصولوں کی حیثیت سے بات آ رہی ہے کہ ترد الامانات الی اہلھا, جو بھی اہل ہیں اس کی استطاعت اور اہلیت رکھنے والے. نمبر دو, جوڈیشری. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ اِنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, پہلی چیز ہے سیاسی نظام, کس کو امیر بناؤ, امیر المومنین بناؤ, کس کے لیے تم ہیڈ آف دی اسٹیٹ بناؤ, کیا کرو. وہ تو جو بھی نظام ہوگا پہلے تو یہ کہ وہ اہلیت کی بنیاد پر ہو. نمبر دو, جوڈیشری جو ہے وہ مضبوط ہو. اِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ اِنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, جب لوگوں کے مابین تم فیصلے کرو تو عدل کے ساتھ کرو. ان اللہ نعم ما یعظکم بہ, یقیناً اللہ تعالیٰ یہ بہت ہی اچھی نصیحتیں ہیں جو تمہیں کر رہا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا, یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے. اب تیسری ہے لیجسلیچر. آپ کو معلوم ہے یہ تین پلرز ہیں ماڈرن سٹیٹ کے, چوتھا کہہ دیتے ہیں کہ پریس بھی چوتھا پلر ہے, یہ کہنے کی باتیں ہیں, اصل میں تو تین ہی ہیں, لیجسلیچر, جوڈیشری اور انتظامیہ, ایگزیکٹو. ایگزیکٹو کی پہلی آیت آ گئی, جسے اختیار دینا ہے دیکھ لو کہ اہل ہے کہ نہیں, عدلیہ, اور اب تیسری بات لیجسلیچر. لیجسلیچر کے اصول کیا ہوں گے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اے اہل ایمان اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی. یعنی کوئی قانون اللہ اور اس کے رسول کی منشا کے خلاف نہیں بنایا جا سکتا. یہ ہمارے دستور میں بھی لکھا ہوا ہے, نو لیجسلیشن کین بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. لیکن یہ کہ جو میں آج کل کہہ رہا ہوں کہ یہ منافقت کا پلندہ ہے کہ اس کی کوئی ضمانت نہیں, اس کی ایگزیکیوشن کی, امپلیمنٹیشن کی کوئی اسکیم موجود نہیں, لکھا ہوا ہے اوپر. اطیع اللہ واطیع الرسول, اللہ کے احکام اور رسول کے احکام, یہ دو مستقل سورسز آف لا ہیں, مستقل سورسز آف لا. منکرین سنت کی یہاں نفی ہوتی ہے. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ, اور اپنے میں سے اولی الامر کی بھی اطاعت کرو. لیکن یہاں جو عجیب بات ہے وہ یہ ہے کہ تین کی اطاعت آئی, اللہ کی, رسول کی, اولی الامر کی. دو کے لیے اطیعو, تیسرے کے لیے نہیں ہے. یا تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اطیعو ایک مرتبہ آ جاتا اور تینوں کو کور کر جاتا. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ والرسول واولی الامر منکم, تینوں برابر ہو جاتے. یا اطیعو تیسری مرتبہ بھی آتا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واطیعوا اولی الامر منکم, دو کے ساتھ ہے تیسرے کے ساتھ نہیں. اولی الامر جو ہو, ایک شرط واضح ہو گئی, تم میں سے ہونے چاہیے, مسلمان ہو. غیر مسلم کی حکومت کو ذہن ریکنسائل کرنا اللہ سے بغاوت ہے. ریکنسائل کرنا, اولی الامر منکم, مسلمان تو ہو نا کم سے کم. البتہ یہ کہ ان کی اطاعت مستقل نہیں, دائم نہیں, انکنڈیشنل نہیں. اللہ کی اطاعت مطلق, ایبسولیوٹ, انکنڈیشنل, وداؤٹ اینی لمٹس. رسول کی اطاعت ایبسولیوٹ, انکنڈیشنل, وداؤٹ اینی لمٹ. لیکن اولی الامر کی اطاعت ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے تابع. جو حکم لائے اسے بتانا ہوگا میں کتاب و سنت سے کیسے اس کا استنباط کر رہا ہوں, میں اسے ثابت کرنا ہوگا کہ یہ کتاب و سنت کے خلاف نہیں ہے, کم سے کم یہ ثابت کرنا ہوگا. یہ ہے فرق. اسی پر لیجسلیشن ہو سکتی ہے جدید, جتنی بھی مشینری ہے لیجسلیٹو, وہ کانگریس ہو, وہ پارلیمنٹ ہو, مجلس ملی ہو, قانون سازی کرے. ہاں, ریپنڈنٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ نہیں ہو سکتی, بات ختم ہو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, پھر اگر تمہارا کسی معاملے میں جھگڑا ہو جائے. اولی الامر کہتا ہے میں تو اسے اسلام کے تقاضا صحیح سمجھتا ہوں, آپ سمجھتے ہیں نہیں, تم غلط کہہ رہے ہو, کہاں جائیں اب.
فردوہ اللہ و رسول، لوٹا دو اسے اللہ اور رسول کی طرف، یعنی اب یہ کہ جو بھی اپنی بات ثابت کرنا چاہتا ہے اسے اللہ اور اس کے رسول سے دلیل لانی پڑے گی، میری پسند، میرا خیال، میرا نظریہ نہیں، اللہ اور اس کے رسول کے پاس. اور اس میں یہ بات ماننی پڑے گی کہ ابھی یہاں ایک خلا ہے، تو وہ خلا یہ ہے کہ یہ فیصلہ کون کرے گا کہ اس کی رائے صحیح ہے یا اس کی رائے صحیح ہے. یہ ہے اصل میں آج کی ریاست میں آ کر وہ خلا پر ہو چکا ہے، یہ جوڈیشری کا کام ہے. لیکن جبکہ ابھی اسلامی ریاست قائم ہوئی ہے عرب میں حضور کے زمانے میں، ابھی یہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں شروع شروع میں پوری طریقے سے آئیڈینٹیفائیڈ اور علیحدہ علیحدہ انسٹیٹیوشنز تھے ہی نہیں کہ یہ لیجسلیچر ہے، یہ جوڈیشری ہے، یہ ایگزیکٹو ہے. حضرت ابوبکر کے زمانے میں تو کوئی قاضی تھے ہی نہیں، حضرت عمر نے پہلے شعبہ قضا شروع کیا ہے، تو رفتہ رفتہ انسٹیٹیوشن ڈیولپ ہوئے ہیں. لیکن اصول یہ ہے کہ دو کی اطاعت تو ہے قطعی اور لازمی، انکنڈیشنل ایبسولیوٹ، تیسری اطاعت اس کے تابع ہوگی. فیصلہ کون کرے گا؟ جدید دور میں اس کا جو انسٹیٹیوشن ہے وہ عدلیہ ہے. وہاں ہر شخص جائے اپنی دلیل دے، علماء جائیں، عوامی جائیں، جو چاہیں جائیں، سب ہو جو جا کر دلائل دیں، لیکن وہاں سے فیصلہ ہو جائے گا کہ واقعتاً یہ ریپگننٹ ہے یا نہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. یہ طرز عمل تمہیں اختیار کرنا چاہیے، اگر تم واقعتاً اللہ پر اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہو. ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، یقیناً یہ بہت ہی بہتر بھی ہے اور نتائج کے اعتبار سے بھی بہت ہی مفید ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، کیا تم نے غور نہیں کیا ان لوگوں کی طرف جن کا گمان تو یہ ہے اور دعویٰ تو یہ ہے کہ وہ ایمان لے آئے ہیں اس پر بھی کہ جو اے نبی آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، لیکن کرتے کیا ہیں؟ یریدون یتحاکموا الی الطاغوت، وہ چاہتے یہ ہیں کہ اپنے مقدمات کے فیصلے کروائیں طاغوتوں سے، یعنی ان سے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کرتے. اگلی آیت پہلی جو تھی، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گیا وہ طاغوت سے خارج ہو گیا، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو قبول نہیں کرتا وہ طاغوت ہے، وہ طغا، وہ اپنے حد سے تجاوز کر گیا. تو گویا کہ غیر مسلم جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کا پابند نہیں وہ طاغوت ہے. یریدون یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بہ، وہ اپنے مقدمات لے کر جاتے ہیں طاغوت کے پاس حالانکہ انہیں حکم دیا گیا ہے کہ ان کا کفر کریں. یعنی ہوتا یہ تھا کہ مسلمان مدینے میں جو منافقین تھے وہ اپنے مقدمات بجائے اس کے کہ حضور کے پاس لائیں، جب یہ دیکھتے تھے کہ ہمارا پلہ پلہ گر رہا ہے، حضور کے پاس جائیں گے ہم تو حق کی بات ہوگی، انصاف کی بات ہوگی، تو چلو یہودیوں کی عدالت سے فیصلہ کروا لیں. ایک یہودی کا اور ایک مسلمان کا جھگڑا ہوا اور اس میں یہ مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا. وہ یہودی کہتا تھا چلو محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اسے یقین تھا کہ میں حق پر ہوں. یہ مسلمان جو منافق تھا یہ کہتا تھا نہیں چلو تمہارے پاس کعب ابن اشرف کے پاس چلو، اس سے معاملہ طے کرواؤ. بہرحال اس کے بعد ہوا یہ کہ حضور کے پاس وہ یہودی لے آیا، حضور نے فیصلہ کر دیا اس کے خلاف. اب اس نے کہا اچھا چلو دیکھو آپ بھی عمر سے اور بات کرتے ہیں. حضرت عمر سے آ کے بات کی، امید کی کہ شاید وہ جب میرا لحاظ زیادہ کریں، میں مسلمان ہوں. وہ یہودی نے بتا دیا حضور تو یہ فیصلہ کر چکے میرے حق میں، اور یہ پھر یہ یہاں آیا ہے. انہوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ تلوار لی اور گردن اڑا دی کہ جو محمد کے فیصلے پر راضی نہیں اور مجھ سے فیصلہ کروانا چاہتا ہے اس کا فیصلہ یہ ہے. اس پر واویلا مچایا، آئے چیختے چلاتے ہوئے اس کے گھر والے، اس کے اہل و عیال، کہ ہم تو بس یہ چاہتے تھے کہ کچھ مصالحت ہو جاتی، آپ نے فیصلہ دے دیا تھا تو کوئی مصالحت ہو جاتی تو اچھا تھا، راضی نامہ ہو جاتا، اس لیے گئے تھے. وہ واقعہ ہے جو بیان ہو رہا ہے. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، شیطان چاہتا ہے کہ انہیں گمراہ کر دے، بہت دور کی گمراہی میں ڈال دے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائی، اور آؤ رسول کے پاس چلو، مقدمہ طے کراؤ. رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا، تو اے نبی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ منافق رکتے ہیں آپ کے پاس آنے سے، کرنی کتراتے ہیں. صدا یصدو، یہ میں عرض کر چکا ہوں، رکنے کے معنی میں بھی ہے، روکنے کے معنی میں بھی. فكيف اذا اصابتهم مصیبت بما قدمت ایدیهم، تو پھر کیسے جبکہ ان کے اوپر کوئی مصیبت آ گئی اپنے کرتوت کی وجہ سے، جب چیختے چلائے آئے عمر نے یہ کر دیا، وہ تو مقدمہ قائم کرنا چاہتے تھے عمر کے خلاف.
لیکن یہاں یہ ہے کہ فکیف اذا اصابتهم مصیبت بما قدمت ایدیہم، ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے جو مصیبت آ گئی، ثم جاؤ کا پھر وہ آپ کے پاس آئے، یحلفون باللہ اور اللہ کی قسمیں کھاتے ہوئے آئے، ان اردنا الا احسانا و توفیقا، ہم تو احسان بھلائی چاہتے تھے، موافقت چاہتے تھے، راضی نامہ چاہتے تھے، اس لیے عمر کے پاس گئے تھے. اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کچھ ان کے دلوں میں اللہ اسے جانتا ہے. فاعرض عنہم، تو اے نبی ان سے آپ رخ پھیر لیجئے. وعظہم، اور ان کو ذرا نصیحت کیجئے، ڈانٹیے ڈپٹیے. وقل لہم فی انفسہم قولا بلیغا، اور ایسی بات کہیے ان سے جو ان کے دلوں میں اتر جائے. اس آیتوں کے اترنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے پھر بری قرار دیا کہ اللہ کی طرف سے ان کی برات آ گئی ہے، توثیق آ گئی ہے، اور کہتے ہی ہیں کہ اسی دن سے ان کا لقب فاروق بنا ہے، پھر حق و باطل میں فرق کر دینے والا. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ. اب ایک بات نوٹ کر لیجئے، منافقت جو یہاں پر زیر بحث آئے گی سورہ مبارکہ میں، وہ تین عنوانات کے تحت ہے. منافقوں پہ نماز بھاری نہیں تھی، روزہ بھاری نہیں تھا، تین چیزیں بھاری تھیں. ایک رسول کی اطاعت، اور یہ بڑی نفسیاتی بات ہے، رسول انسان ہے، ہم جو رسول کی اطاعت کرتے ہیں تو رسول ہمارے لیے ایک انسٹیٹیوشن کی حیثیت رکھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. دو ہاتھ دو پاؤں دو آنکھوں والا رسول ہمارے پاس موجود نہیں ہے، ان کے سامنے انسان موجود تھا، اس کے بھی دو ہاتھ ہیں، اس کے بھی دو پاؤں ہیں، اس کی دو آنکھیں ہیں. انسان انسان کی اطاعت کرے یہ بہت مشکل ہے، جیسا کہ جماعتوں میں ہوتا ہے. امیر کی اطاعت سے زیادہ بھاری کام کون سا ہے؟ بڑا مشکل کام، اپنی رائے کو پیچھے ڈالیں تو امیر کی رائے پر چلیں. ایک تو ان کے جس کے دل میں یقین تھا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ محمد ابن عبداللہ تو ہیں جنہیں ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن حقیقتاً میں جو ایمان لایا ہوں وہ محمد الرسول اللہ پر لایا ہوں، کہ اللہ کے رسول ہیں، تب تو بات ہو جائے. لیکن جن کے دلوں میں یہ یقین نہیں تھا یا کمزور تھا، ان کے لیے حضور کی شخصی اطاعت بڑی بھاری تھی، بڑی کٹھن تھی. یہ بعض مواقع پر وہ کہتے تھے کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اپنے پاس سے کہہ رہے ہیں، کیوں نہیں سورت نازل ہو جاتی، کیوں نہیں آیت نازل ہو جاتی. اور سورہ محمد اسی انداز میں نازل ہوئی ہے کہ پھر اللہ نے کہا اچھا لو پھر یہ آیت ہم نازل کر دیتے ہیں قتال کی. وہ یہ کہتے تھے یہ محمد نے خود اپنی طرف سے اقدام کر دیا. دوسری چیز جو کٹھن تھی وہ تو کٹھن ہے، قتال، اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلنا خطرہ ہے، مرحلہ سخت ہے اور جان عزیز. اور تیسری چیز ہجرت. اب ہجرت میں منافقین مدینہ نہیں، منافق جو اور تھے گردا گرد کے اور مکے میں جو تھے ان کا ذکر آئے گا اب آگے. گھر بار چھوڑ کر، خاندان والوں کو چھوڑ کر نکل جانا آسان کام نہیں. اب سب سے پہلے اطاعت رسول، اس کی کیا اہمیت ہے. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ، تو ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. ولو انهم ظلموا انفسهم، اور اگر انہوں نے جب اپنے اوپر ظلم کیا تھا، انفسہم جاؤ کا اگر وہ آتے اے نبی آپ کے پاس، فاستغفر اللہ، اور اللہ سے بھی استغفار کرتے، واستغفر لہم الرسول، اور رسول بھی ان کے لیے استغفار کرتے اللہ سے، توجد اللہ تواب الرحیم، تو وہ پاتے کہ اللہ تعالیٰ تو توبہ کا قبول فرمانے والا اور رحیم ہے. فلا وربک لا یؤمنون، تو نہیں تیرے رب کی قسم یہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتے. حتیٰ یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک کہ یہ آپ کو حکم نہ مانے ان تمام معاملات میں جو ان کے مابین پیدا ہو جائیں. کوئی چوائس نہیں ہے، جو بھی جھگڑا ہے، جو اختلاف ہے، جو بھی مسئلہ ہے، اس میں آپ کو حکم اگر نہیں مانتے تو تیرے رب کی قسم یہ مومن نہیں ہے. یہ انداز دیکھیے، اس کا جلال دیکھیے. فلا وربک لا یؤمنون حتیٰ یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور پھر یہ کہ جو فیصلہ آپ کر دیں اس پر اپنے دل میں تنگی محسوس نہ کریں. اگر قبول بھی کر لیا لیکن کدورت کے ساتھ کیا، دل میں تنگی کے ساتھ کیا، تب بھی مومن نہیں ہے. ویسلموا تسلیما، اور سر تسلیم خم کریں جیسے کہ سر تسلیم خم کرنے کا حق ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.